السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله عما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تقل له فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق اللہ صد اللہ رسول نبی الکریم ون الشاکرین خدمت مادر پیدر کن صبح و شام تا باشی درد و عالم نیک نام یہ فارسی کا اشعار تھا جس میں ماں باپ اور صبح شام خدمت اور ان کی بیان کے بارے میں بتا رہا تھا آج کا جو تقریر ہے اور آج کا جو بیان ہے والدین کا کیا مقام ہے ہماری زندگی میں والدین کیا کیا رول کردار ادا کرتا ہے کیا مقام ہے والدین کا میرے دوست اپنی تقریر کی طرف چلوں میں آپ کو اس مبارک مجلی میں میری تقریر کا عنوان والدین کا مقام ہے اللہ پاک مجھے اخلاص کے ساتھ بولنے اور ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں خدا و کریم و قدوس نے کلام پاک میں فرمایا اپنے والدین کو اف تک مت کہو قابل قرآن کی تلاوت کیا آپ کے سامنے انہیں نہ چھوڑو انہیں نہ جھڑکو اور ان سے نرمی کے ساتھ بات کرو حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت ماں کے قدموں میں ہے ایک مرتبہ سرور کائنین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروس شریف اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعالی محکمہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے دوستر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو دروس شریف پڑھ لیا کریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ما حق الوالدن ال علیہ ولدیہ یا رسول اللہ اولاد کے اوپے ماں باپ کا کیا حق ہے آپ نے فرمایا ہما جنتکا ونا روکا وہ دونوں تیری جنت ہے اور دوزخ ہیں یعنی اگر تم نے ماں باپ کی عطاعت کی ان کی فرما برداری کی تو جنت میں جا پاؤ گے جنت کا راستہ ناپ لوگے اور اگر تم نے ان کی نافرمانی کی ان کو اف تک ان کو ذرا سی بھی تکلیف پہنچائی تو سیدھا راستہ جہنم کا ہوگا میرے دوستوں حدیث میں آتا ہے اگر کوئی نیک اولاد اپنے ماں باپ کی طرف پیار و محبت کی نظر سے دیکھے تو اللہ پاک ایک مرتبہ دیکھنے پہ حج مقبول کا ثواب بتا فرماتا ہے نے عرض کیا اگرچہ ایک دن میں سو مرتبہ دیکھے تو شاد و جہاں کانین حضرت محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے والدین زندہ ہیں اور ان کو پیار و محبت کی نظر سے دیکھتے ہیں تو حج مقبول کا ثواب ملتا ہے میرے دوستو. میرے دوستو دوستو کے کے دور میں والدین کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے ان کو ستایا جاتا ہے ان کو پریشان کیا جاتا ہے ان کو گالیاں دی جاتی ہائے افسوس ایسے ظالم اولاد کو جہنمی ہو اللہ ایسے ظالم اولاد کسی کو نہ دے میرے دوستو اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے صد افسوس کی بات بڑی افسوس اور بڑی غمگین کے ساتھ کہا جا رہا ہے میں دوستو کہ ماں باپ کو مارا پیٹا جاتا ہے ظلم کیا جاتا ہے ان پہ ان پہ بے بسی نہیں بلکہ والدین کو قتل بھی کر دیا جاتا ہے آج کل کے اخباروں میں یہی شائع ہوتا ہے جائدات کے لئے بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا ماں کو قتل کر دیا میرے دوستو کہاں جا رہے ہیں میرے دوستو میرے دوست ہمارے نبی کی سنت پر عمل کرنے والے بن جائیں اور جو ہمارے نبی نے راستہ دکھایا اس راستے پہ عمل کرنے والے بن جائے والدین کے ساتھ ہمارا کیا معاملہ کتنا بھیانک اور بدترین جرم ہے حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جس شخص سے اس کے والدین راضی ہوں میں بھی اس سے راضی ہوں الحمدللہ حدیث میں آتا ہے والدین کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے حدیث میں آتا ہے والدین کی نافرمانی بہت بڑا گناہ ہے حدیث میں آتا ہے اللہ پاک کی رضا مندی والدین کی رضا مندی ہے اور اللہ پاک کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے حدیث میں آتا ہے والدین کا نافرمان شو برات جیسی اہم رات مغفرت میں بھی رحمت اور محروم کر دیا جاتا ہے میں آپ کو اپنی ایک چھوٹی سی مثال دیتا چلوں ابھی کچھ سال جب کچھ سالوں کی بات ہے میں کہیں بقرعید کا دن کا موقع تھا میں بکرا لینے چلا گیا والد نے اجازت دے دی جائیے آپ بکرا لے کے آئیں میں نے والد صاحب والد مائز سے فرمایا کہ آپ بھی چلیں ساتھ میں نہیں کہا آپ چلے جائیں آپ دیکھ لیں آپ جو پسند کر لائیں گے اس پہ ہم قبول کر لیں گے اچانک میرے موبائل کی بیٹری بند ہو گئی موبائل سوئچ آف ہو گیا اور میں پریشان والد والد کا میرے والد مالد کا بار بار فون آتا رہا میں جب گھر پہنچا تو کہنے لگے تمہارے موبائل کو کیا ہو گیا جو تم موبائل رکھتے ہو تو فون اٹھاتے کیوں نہیں میں نے کہا میرے موبائل کا موبائل سوئچ آف ہو چکا ہے چار دن ختم ہو گئی بڑے غصے میں تھے بہت غصے میں تھے مجھے وہ کتاب یاد آنے لگی جی ایک زمانے میں نے کتاب پڑھی تھی والدین کے حقوق کے بارے میں اب مجھے اتنا رونا آ گیا اپنے والدین سے معافی مانگتے مانگتے کہ پورا راہ پوری رات گزر گئی ان کے قدموں میں گر گیا پھر ان سے توبہ کی ان سے معافی مانگی وہ مجھ سے راضی ہو گئے جب ان کے چہرے میں نے خوشی دیکھی اور جب انہوں نے مجھے معاف کر دیا تو مجھے سکون ملا میرا دل ایک دم جو بھاری ہو رہا تھا میرا کلیجہ جو مو کو آ رہا تھا وہ ایک دم ختم ہو گیا ایک دم سکون محسوس کرنے لگا جب انہوں نے مجھے معاف کر دیا میں اتنا میں سوچا تھا میری جنت میری دولت میرے اعمال کا کیا ہوگا میرے دوستو ہمیں ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ اپنے والدین سے اگر ہم سے کوئی غلطی بھی ہو جائے اسے معافی مانگ لینا چاہیے میرے دوستو والدین کی فرما برداری کریں والدین کا والدین کا نافرمان شو و برات جیسی اہم رات میں مغفرت اور رحمت سے محروم کر دیا جاتا ہے حدیث میں آتا ہے جو شخص جس کی فراوانی اور لمبی عمر کی تمنا رکھتا ہے اسے چاہے کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے حدیث میں آتا ہے کہ ماں باپ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے اگر تم چاہو تو جس دروازے سے جاؤ اس دروازے سے نکل جاؤ اس کی حفاظت کر لو میرے دوستو اگر چاہو تو اس کو ضائع کر دو حدیث میں آتا ہے جس نے ہر جمعہ کو اپنے والدین کی قبر کی زیارت کی تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اوہو بڑا اچھی جملہ بڑی چیز یاد آ گئی اگر ہم نے پوری زندگی اپنے ماں باپ کے کہنوں پہ گزار دی اپنے ماں باپ کے بتائے ہوئے راستے پہ چل دیے تو ہماری زندگی ایک دم آسانی سے گزر جائے گی ان کی دعاؤں کے ذریعے اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل کر دیں گے اور جہنم سے نجات لکھتی جائے گی حدیث میں آتا ایک صحابی والدین کو روتا چھوڑ کر جہاد میں شریک کے لئے تشریف لے گئے شرکت کر لی جہاد کا جب موقع تھا تو انہوں نے اپنے والدین رو رہے تھے اور انہوں نے شرکت کر لی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو واپس لوٹا دیتے ہیں اور فرماتے کہ جاؤ ان کو ہنس حسا جیسا کہ تم نے ان کو رولایا تھا حدیث میں آتا تمام فرشتوں میں سب سے عالی اونچا مقام رکھنے والا فرشتہ جب العامین بدوا فرماتے ہیں کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ انسان جس کے سامنے اس کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی حالت میں ہو اور وہ ان کی خدمت کر کے ان کے خدمت کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنانا لے سید النبی سید الانبیاء سرور کونین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدعا پہ آمین فرمایا بزرگوں اللہ والوں کا مقالہ ہے کہ اگر علم چاہے تو استاد کی خدمت کر لو اگر دولت چاہے تو ماں باپ کی خدمت کر لو میرے دوستو ایک مرتبہ حضرت حلیمہ سعدیہ تشریف لاتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دے کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنی چادر مبارک کو اتار کر حضرت حلیمہ سعادیہ رضی اللہ عنہ کی قدم بچھا دیتے ہیں صحابہ اکرام حیران ہو جاتے ہیں یہ کون خوش نصیب عورت ہے جس کے لیے سا ساری کائنات کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک کو بچھا دی پتا چلا کہ یہ آپ کی دودھ پلانے والی ماں تھی حضرت حلیمہ حلیما رضی اللہ عنہ اندازہ لگائیں کہ شہنشاہ دو جہاں حضرت محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دیکھیں کتنی عزت و آبرو سے ماں کو نوازا حت ویس کرنی کو دیکھیں کہ ماں کی بیماری اور خدمت کی وجہ سے پوری زندگی آپ وسلم کی خدمت میں حاضر نہ ہو سکے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ عادت اور طریقہ پس اتنا پسند آیا کہ صحابہ اکرام کے سامنے ان کی تعریف فرماتے ہیں نیز انہیں اپنے صحابہ سے فرماتے ہیں اگر تمہاری ان سے ملاقات ہو جائے تو استغفار کی دعا کروا لینا میرے دوستو ویس قرنی کون تھے قرن کے خاندان کے تھے ایک قبیلے کے تھے جنہوں نے پوری زندگی اپنی والدہ کی خدمت میں گزار دی میرے دوستوں کلیہ تھام کر جگر پہ ہاتھ رکھ کے سنیں حضرت القامہ جلیل القدر صاحبی تھے مگر وہ اپنی بیوی کو باتوں میں آ جاتے تھے اور اپنی بیوی کو ماں پر ترجیح دے دیتے تھے ان کے اس عمل سے وہ والدہ ناراض تھی جب حضرت ال القمہ کی موت کا وقت آتا صحابہ اکرام کی کوشش ہو کہ باوجود ان کی زبان پہ کلمہ جاری نہیں ہوتا میرے دوستو آپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہو جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی والدہ کو بلاتے اور دریافت فروغ کرتے ہیں القما آپ کی نظروں میں کیسے ہیں فرماتی ہیں القما خوب نواز پڑتا ہے روزے بہت رکھتا ہے صدقہ خیرات بہت زیادہ کرتا ہے صلی اللہ وسلم فرماتے ہیں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ تمہارے اور کے کی تعلقات کیسے ہیں کہتی ہے میں اس سے ناراض رہتی ہوں وجہ معلوم کرنے پہ بتاتی ہیں وہ میرے مقابلے میں اپنی بیوی کو ترجیح دیتا تھا مجھ سے زیادہ اس کی بات مانتا اور سنتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا القمہ پریشانی کے عالم میں ہیں تم اس سے معاف کر دو بوڑی ماں کہتی ہے میں اسے ہرگس معاف نہ کروں گی کیونکہ اس نے میرا بڑا جی دکھایا ہے بوڑی ماں یہ بات سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلا رضی اللہ عنہ حکم دیتے ہیں کہ تم لکڑی لا کر آگ جلاو تاکہ اس میں القما کو جلا دیا جائے ماں کی ممتہ جوش میں آتی ہے عرض کرتی ہے کہ آپ میرے سامنے میرے بیٹے کو جلائیں گے میں اس کو برداشت نہیں کر سکتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خدا کا عذاب تو اس سے بھی زیادہ سخت ہے اگر تم چاہتی ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے بیٹے کو معاف کر دے اور اس سے راضی ہو جائے تو تم تو پہلے تم اس کو معاف کر دو اس کے بعد ماں نے اپنے القبہ کو معاف کر دیا اور اس کی زبان سے کلمہ جاری ہو گیا حضرت القبہ رضی اللہ عنہ کو دفن کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے قبرستان قبرستان میں یہ فرمایا جو شخص اپنی بیوی کو ماں پہ ترجیح دے گا اس پہ خدا کی لانت اس پہ اللہ کی لانت نہ اس کے فرائض قبول ہے نہ نوافل قبول ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو والدین کے مقام اور ان کی خدمت کرنے والا بنائیں وما إِلَّا البلا